अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। हमारे भोले भाले मुफ्ती भी बेचारे क्या करें, उनसे जैसा सवाल करा जाएगा वो वैसा ही जवाब दे देंगे। अब आप कोई भी अपना सवाल लेके जाएंगे, अपने मतलब की बात उनसे करेंगे, वो आपके उस सवाल को सुन के जैसा आपका सवाल होगा वैसा वो जवाब दे देंगे। हम ही मुफ्ती साहब के पास गए। असल में हम मुफ्ती साहब के पास इसलिए गए कि बहुत से लोग ये कह रहे थे, उनकी शिकायत थी कि यार तुम अकेले बंद कमरे में बैठ के जो है दीन की बातें करते रहते हो, तो कुछ जो है ज़रा अपने चैनल पे किसी मुफ्ती को भी लाओ और उनसे भी बात करवाओ। तो आज मैं मुफ्ती साहब के पास गया और उनसे मैंने कुरान शरीफ की एक आयत का मफ़हूम तर्जुमा जानने की कोशिश करी। तो आपकी खिदमत में पेश है वो मुफ्ती साहब की और मेरी बातचीत। इसको देखिए, सुनिए और जो है अपने इल्म में इजाफ़ा करिए। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं मुफ्ती साहब के पास आया हूँ, मुफ्ती अब्दुल वकील साहब। अस्सलामु अलैकुम। खैरियत से हैं जनाब आप? अल्लाह का शुक्र। जी, आपके मिजाज ठीक हैं? अच्छा, मैं मुफ्ती साहब के पास जो है दो सवाल लेकर आया हूँ। एक कुरान शरीफ की आयत है सूरह आले इमरान की, जो कि 110 नंबर आयत है। तो उसमें अल्लाह ताला ये फरमाता है कि तुम बेहतरीन उम्मत हो और लोगों की नफ़र रसानी के लिए भेजे गए हो। तो मैं मुफ्ती साहब से इस आयत को मैं चाहता हूँ कि एक बार अरबी में पढ़ दें और फिर उसका जो है उर्दू में तर्जुमा बता दें हमें। मुफ्ती साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये भाई साहब का कोई सवाल है कुरान करीम की आयत से मुताल्लिक़, और वो सूरह आला इमरान की आयत है, चौथे सिपारे का दूसरा रुकू है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। अल्लाह ताला की मखलूक बेशुमार है दुनिया में। उनमें से इंसानों में अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के आज तक बेशुमार मखलूक आई है, लेकिन अल्लाह ताला का सबसे पसंदीदा दीन, सबसे पसंदीदा मज़हब, सबसे पसंदीदा तरीक़ा और इस्लाम सबसे बेहतरीन अल्लाह को महबूब है। और कुरान करीम हमारे लिए राह हिदायत है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कुरान करीम की आयत है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। ए उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के इल्म के मुताबिक तुम बेहतरीन जमात हो। अल्लाह ने तुम्हें बेहतरीन उस पर पैदा किया है। उखरिजत लिन्नास, तुम लोगों की नफ़र आसानी के लिए पैदा किए गए हो। तअमुरून बिल मारूफ, अमर बिल मारूफ करते हो। व तनहौना अनिल मुनकर, और तुम्हारा शेवा बुराइयों से रोकना है। व तुमिनून बिल्लाह, और अल्लाह पर ईमान रखते हो। इसमें अल्लाह ताला ने आयत में इस उम्मत को बेहतरीन उम्मत का खिताब अता फरमाया और अल्लाह ने इसके औसाफ को बयान फरमाया। एक इसका वस्फ है अमर बिल मारूफ, दूसरा इसका वस्फ है नही अनिल मुनकर, तीसरा इसका वस्फ है ईमान बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान रखना और अल्लाह को मानना। इस उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वस्फ बयान फरमाया। अल्लाह ताला आगे इरशाद फरमाता है, वलौ आमन अहलुल किताब लकान खैरल लहुम। अगर ये अहले किताब भी इसी तरह ईमान लाते जिस तरह उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाए हैं, तो ये भी उन्हीं में से शुमार होते हैं। और अहले किताब में से भी बहुत सारे ऐसे हैं जो ईमान लाए, जैसे अब्दुल्लाह इब्न सलाम और उसके साथी। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, व अक्सरुहुमुल फासिकून, लेकिन अहले किताब भटक गए, फिस्क के रास्ते पर चले, बुराइयों के रास्ते पर चले। ए उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हें मेरे नबी की पैरवी करनी है, तो मेरे नबी की इत्तिबा करनी है, ना कि अहले किताब की इत्तिबा करनी है। इसलिए कि अहले किताब तो उनमें से अक्सर भटक गए, लेकिन जो मेरे रसूल की इत्तिबा करेगा तुम बेहतरीन उम्मत शुमार होगे। इस आयत में अल्लाह ताला ने बहुत ही खुसूसियत के साथ इस उम्मत के फ़ज़ाइल को बयान फरमाया, इस उम्मत की हकीकत और उसकी हक़ानियत को बयान फरमाया है कि ये लोग जो हैं इस्लाम में ज़र्रा बराबर भी शक नहीं करते हैं। जैसे ही इन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर पर अपनी नज़र डाली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए और अल्लाह ने इनकी तारीफ़ फरमाई है इस कुरान करीम की इस आयत में। ये भाई साहब ये लेकर के आए थे आयत, तो मैंने उसका खुलासा आपके सामने बयान फरमाया है। अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर का मतलब ये है कि इंसान नेकियों का हुक्म करे, अपने घरों में भी, अपने ख़ानदान में भी, अपने महल्ले में भी, अपने रिश्तेदार में भी, हर मुसलमान को जी जो भी उसका भाई है मुसलमान उसके साथ खैर खाही का मामला करे। वो नमाज नहीं पढ़ता है तो नमाज की तलकीन करे, जी ज़कात नहीं देता है, मालदार है तो उसको ज़कात के बारे में बताए, और वह हज नहीं किया हुआ है, वो मालदार है तो उसको हज करने के बारे में बताए, उसके फ़ज़ाइल बताए। ज़कात नहीं देता है, रोज़े नहीं रखता है रमज़ान में,
تو یہی ہیں وہ اوصاف جن کو امر بالمعروف فرمایا ہے۔ پڑوسیوں کے حقوق، رشتہ داروں کے حقوق، محلے کے حقوق، اور اسی طرح گلیوں کے حقوق، شہر کے حقوق، اور جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں اس ملک کے اندر جو قانون ہیں ان کی پاسداری کا لحاظ رکھنا، یہ سب ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ان پر عمل کریں۔ اور برائی ہے معاشرے کے اندر سے خراب کرنا، شراب ہے، جوا ہے، سٹا ہے، اور بری چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو پسند نہیں فرمایا ہے، تو ان کے بارے میں جو ہے لوگوں کو بتائے اور یہ کہے کہ بھائی یہ چیز اللہ کو پسند نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ انسان شراب پیے، چوری کرے، زنا کرے۔ چونکہ جس چیز میں بندوں کا فائدہ تھا اللہ نے اس کو بیان فرما دیا، جس چیز میں بندوں کا نقصان تھا اللہ نے اس سے منع فرما دیا۔ تو ان اوصاف کو اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کریم کی آیت میں بیان فرمایا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اچھا، اب میرا مفتی صاحب سے یہ سوال ہے کہ جیسے میں تو ایک جاہل آدمی ہوں، میں اسکول بھی میں نہیں گیا، پین تو خیر میں صرف دکھانے کے لیے لگاتا ہوں، ورنہ اگر مجھے کہیں سائن کرنے ہوتے تو میں تو انک پیڈ جو ہوتا ہے اس سے انگوٹھا لگا کے سائن کرتا ہوں، اور میں کسی مدرسے سے بھی فارغ نہیں ہوں۔ لیکن میں مفتی صاحب سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کیا صرف جو مدرسے سے فارغ عالم ہے، یعنی جن کو ڈگری ملی ہوئی ہے، جو مفتیان اکرام ہیں، خالی وہ کر سکتے ہیں، یا اس امت کا کوئی عام آدمی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کر سکتا ہے؟ مفتی حضرات سے تو جیسے سوال کیا جاتا ہے ویسے جواب ملتا ہے۔ امر بالمعروف ہو، نہی عن المنکر ہو، اگر اسلام کی معلومات ہے کسی انسان کو تو وہ امر بالمعروف کرے۔ اگر اس کو پتہ ہے کہ میرا بھائی گڑھے میں گر رہا ہے تو اس کو گڑھے میں سے بچانا فرض ہے، اور اسی طرح اگر کوئی مسلمان بھائی برائی کے راستے پر چل رہا ہے تو ہر مسلمان کا حق ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو برے معاشرے سے، بری زندگی سے بچائے تاکہ اس کی زندگی جو ہے خراب نہ ہو۔ اس کے لیے کوئی وہ مدرسہ ہونا شرط ہے یا کوئی ایسی چیز ہونا شرط نہیں ہے اس کے لیے کہ بھائی وہ مدرسے میں پڑھ کے آئے جب بھی بتائے، بلکہ امر بالمعروف نہی عن المنکر ہر ایک کا حق ہے۔ ہر ایک مسلمان کو حق ہے کہ وہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کرتا رہے، اور ماشاءاللہ سے اس کے لیے جماعت کا کام بھی ہوتا ہے، تبلیغی مدارس بھی کھلے ہوئے ہیں، کتابیں بھی ہیں۔ یہ اس کو حدیث شریف میں یہ بیان فرمایا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر تم امر بالمعروف نہی عن المنکر نہیں کرو گے تو تم بھی انہی گناہوں میں پڑ جاؤ گے، جی اللہ کا عذاب عام ہو جائے گا پھر۔ اسی لیے ہر مسلمان کا فرض ہے کہ اگر اس کے گھر میں، معاشرے میں، اس کے محلے میں کوئی برا کام ہو رہا ہو تو اس برائی سے بچانا بھی اس کا فرض ہے جی۔ اور اس کے لیے کوئی وہ ضروری نہیں کہ وہ کسی مدرسے کا فارغ التحصیلی ہونا ضروری ہو، بلکہ اگر اس کو علمی معلومات ہے اور وہ جانتا ہے کہ یہ شریعت کی یہ کتاب میں یہ چیز موجود ہے اور اس کو پورا باقاعدہ تجربہ ہے اس کے اندر تو وہ بیان کرے، اور اگر اس کو تجربہ نہیں تو اپنے علماء کی نگرانی میں جو ہے اس چیز کو بیان کرے، یہ نہیں کہ اپنی طرف سے جو ہے کوئی چیز بیان کر کے رکھ دے۔ جیسے کوئی آدمی بغیر مہارت کے ڈاکٹر نہیں بن سکتا ہے، کوئی آدمی بغیر مہارت کے وکیل نہیں بن سکتا ہے، ایسے ہی بغیر مہارت کے کوئی علم میں دسترگی حاصل نہیں کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے کہ بھائی قرآن کریم کی آیات جب ہمارے پاس علماء موجود ہیں، اہل اللہ موجود ہیں، مفتیان حضرات موجود ہیں، سب حضرات موجود ہیں تو ان کی نگرانی میں جو کام ہوگا وہ بہترین کام ہوگا۔ اس لیے کہ ہر آدمی یہ کہتا ہے کہ بھائی تو پڑھا لکھا ہے نہیں ہے، تجھے کیا پتہ ہے اس کا دین کا، تجھے پتہ ہی نہیں ہے، تو کہے کہ بھائی میں تو کسی عالم کی نگرانی میں یہ کام کر رہا ہوں، کسی اللہ والے کے طریقے پر چل کر کے ان سے معلوم کر کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی ارشاد فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تمہیں کوئی بات معلوم نہ ہو تم اہل علم سے معلوم کر لو۔ تو اگر بھائی معلوم ہے، تجربہ ہے اور قرآن کی آیات کی روشنی میں جو ہے وہ بتا رہا ہے تو اس کی بات مانی جائے گی، اور اگر وہ اپنی طرف سے گھڑی ہوئی باتیں حدیث کی بیان کر رہا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت وعید ہے، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، جو شریعت میں جھوٹ بولے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹی حدیث بیان کرے گا، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، اس کے لیے سخت وعید بھی ہے۔ اسی لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مسائل زیادہ نہیں بتاتے تھے، اور یہ بھی کتابوں میں فقہا نے بیان فرمایا کہ جو مسئلہ ہر کوئی آدمی پوچھنا ہے، کوئی ہر مسئلے کا جواب دینا بھی ضروری نہیں ہے، بلکہ جو معلوم ہے دے دے، اور اگر کوئی شخص یہ ہر مسئلے کا جواب دیتا ہے تو وہ سمجھو وہ عالم نہیں ہے۔ ہر مسئلے کا جواب دینا ضروری نہیں ہے، بلکہ بس لا ادری بھی کہہ سکتا ہے، مجھے نہیں معلوم ہے، مجھے نہیں معلوم ہے، واللہ عالم بالصواب۔ جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ مفتی صاحب کے پاس آئے ہم، مفتی صاحب نے اپنے قیمتی وقت میں سے اپنے جو ہے وقت نکال کے ہمیں دیا۔ میں ایک بار دوبارہ مفتی صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے اور ہمیں بھی صحیح بات کہنے سننے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک کریے, میرے چینل کو سبسکرائب کریے اور میری ویڈیو کو سب اپنی نیت سے شیئر کریے. اللہ حافظ.